हेलो दोस्तों, वेलकम टू मूवी एक्सप्लेनर। दोस्तों, अगर एक बच्चा जादू की बॉक्स में जाए और दोबारा कभी वापस ना आए, ये कहानी है एक ऐसे ही राज की जो कश्मीर के माजी और खौफनाक सस्पेंस नेचुरल हॉरर ताकत से जुड़ा हुआ है। आज हम जिस फिल्म को एक्सप्लेन करने वाले हैं, इसका नाम है बारामूला, जो कि नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें ताकि आप हमारी आने वाली सारी वीडियोस बर वक्त। कहानी का आगाज एक जादू के शो से होता है, जहाँ जादूगर मजमे में खड़ा लोगों से पूछता है कि क्या कोई इस बॉक्स में जाकर जादू का हिस्सा बनना चाहता है। इसी दौरान एक छोटा सा लड़का जिसका नाम शोएब होता है पीछे देखता है। वहाँ एक अजनबी आदमी से इशारा करता है। चंद लम्हों की हिचकिचाहट के बाद शोएब मान जाता है और बॉक्स के अंदर चला जाता है। कुछ ही देर बाद शोएब अचानक गायब हो जाता है। शहर भर के दीवारों पर इसके लापता होने के पोस्टर लगा दिए जाते हैं। दरअसल में शोएब इंसारी बारामूला के साबिक एमएनए का बेटा होता है, जिसकी गुमशुदगी रिपोर्ट इलाके में सनसनी फैला देती है। शोएब को तलाश करने के लिए बारामूला में डीएसपी रिजवान सैयद की एंट्री होती है, जो अपनी फैमिली के साथ वहां आया होता है। जब डीएसपी रिजवान सैयद को एक पुराना और खौफनाक घर अलाट किया जाता है। जैसे ही वो अपनी फैमिली के साथ इस घर में दाखिल होते हैं, रिजवान की बेटी को ये घर बहुत अजीब और डरावना महसूस होता है। फिर हम देखते हैं कि कांस्टेबल सैयद अपनी बीवी को एक नौकर से मिलवाता है, जिसका नाम इकबाल होता है। वो कहता है, ये तुम्हारी सारे काम करेगा, लेकिन तुम्हारे इशारों में बात करनी होगी क्योंकि ये बोल नहीं सकता। इसके बाद रिजवान थाने जाकर चार्ज संभाल लेता है और सैयद इस जादूगर के पास जाता है, जिसके शो के बाद शोएब लापता हुआ था। जादूगर सर्दी से कांप रहा होता है। रिजवान इससे पूछता है कि आखिर तुमने शोएब को कैसे गायब किया, और इसी अमल को दोबारा करके दिखाने को कहता है। इस दौरान एक छोटा सा बच्चा चाय लेकर आता है। जादूगर फौरी इस बच्चे को अपने बॉक्स में पा देता है और बॉक्स बंद कर देता है। जब वो दोबारा बॉक्स खोलता है तो बच्चा गायब होता है। हकीकत ये होती है कि बॉक्स के पीछे एक खाली खुफिया चेंबर होता है, जहां बच्चे जाकर छुप जाता है। फिर रिजवान कांस्टेबल को शोएब के बाल दिखाता है और कहता है कि ये काम जादूगर का नहीं हो सकता, क्योंकि चलते हुए शो में ऐसा करना मुमकिन ही नहीं है। अब सैयद पूरा मामला समझ चुका है, इसीलिए वो जादूगर को जाने देता है। लेकिन रिजवान के दिल में एक बात मुसलसल खटक रही होती है, क्योंकि इंसान है कि शोएब के वालिद एक ताकतवर एमएनए रह चुके हैं और एक एमएनए के हजारों दुश्मन हो सकते हैं। अगले सीन में हमें खालिद नाम का एक नौजवान नजर आता है, जो आराम से दाढ़ी बनवा रहा होता है। इसी वक्त इससे मिलने जुनैद नाम का एक और लड़का आता है। इन दोनों की बातों से साफ जाहिर होता है कि ये लोग बच्चों को अगवा करने का काम करते हैं, और ये सब किसी भाईजान के हुक्म पर हो रहा है। इधर अगले सीन में हम देखते हैं कि क्या सैयद का बेटा अयान घर के बाहर खेल रहा होता है। अचानक इसकी नजर एक खोखले बॉक्स पर पड़ती है। जब वो बॉक्स खोलता है तो इसमें अंदर बहुत से सेल्स मिलते हैं। अयान तजस्सुस में आकर इन सेल से खेलना शुरू कर देता है। इस दौरान इसे किसी के कदमों की आहट सुनाई देती है। डर के अयान फौरी वहां से भाग जाता है। रात के वक्त जब रिजवान की पूरी फैमिली एक साथ खाना खा रही होती है, नूरी जो सैयद की बेटी होती है, यहाँ कहानी एक नए खौफनाक मोड़ की तरफ बढ़ने लगती है। नूरी जो रिजवान की बेटी होती है, शिकायत करती है कि ये जगह बिल्कुल बेकार है, यहाँ फौरी वाईफाई लगवाएं और मेरे कमरे के पास से किसी कुत्ते जैसी बदबू आती है। रिजवान इसे समझाता है कि नई जगह है, इसलिए ऐसा महसूस होता है, वैसे भी यहाँ कोई कुत्ता नहीं रहता, सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये सुनकर नूरी वहाँ से उठकर चली जाती है। बाद में रिजवान गुलनार से बात करता है। गुलनार बताती है कि नूरी किसी वजह से सैयद से ज्यादा बात नहीं करती। अगले दिन जब नूरी स्कूल जाने की तैयारी कर रही होती है, वो देखती है कि इनका नौकर इकबाल खाना लेकर एक बंद कमरे की तरफ जा रहा है। ये मंजर नूरी को कुछ अजीब लगा है। वो दरवाजा चेक करने आती है, लेकिन दरवाजा खुलता ही नहीं। इधर गुलनार के कमरे से इसकी इत्र की शीशी गिरी मिलती है, जिसे देखकर इसे भी कुछ गलत महसूस होता है। इसी दौरान जब नूरी बाहर निकलती है तो देखती है कि इनके घर की दीवार पर किसी ने काफिर लिखा है, क्योंकि पूरे बारामूला में पुलिस वालों को काफिर समझा जाता है। इसके बाद सैयद शोएब के वालिद से मिलने जाता है और इससे पूछता है कि आपको किसी पर शक है, लेकिन शोएब के वालिद को किसी पर शक नहीं होता। वो गुस्से में रिजवान से कहता है, किसी भी तरह मेरे बेटे को ढूंढ के लाओ। जब रिजवान वहां से जाने लगता है तो इसकी नजर इंसारी की बीवी पर पड़ती है, जो दरवाजे के पीछे झांक रही होती है। इधर दूसरी तरफ हम जुनैद और खालिद को देखते हैं और कहानी एक और खतरनाक मोड़ लेने वाली होती है। फोन पर कोई शख्स इन्हें कोड जुबानी से कह रहा होता है, अगली फसल के लिए तैयार रहो, हमें आजादी चाहिए। अगली सुबह बारामूला एक इलाके में कुछ बच्चे हमारी नौजवानों पर हथियार पत्थरों से वार कर रहे होते हैं। अचानक एक चेहरा ढांपे हुए नौजवान आता है और एक बच्चे को पकड़ लेता है। इसी लम्हे इस बच्चे का बड़ा भाई पुलिस वाले पर पत्थर फेंक कर भाग जाता है। वो छोटा लड़का जान बचाते हुए भागता भागता नदी पर बने एक पुल तक पहुंच जाता है। वहाँ इसे वही
پھول دکھائی دیتا ہے، بالکل ویسا ہی جیسا شعیب کے غائب ہونے سے پہلے دکھا تھا۔ یہ منظر کئی سوالات کھڑے کر دیتا ہے۔ رات کے وقت جب سید گھر واپس آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ کسی نے ان کے گھر کی دیواروں پر ایک بار پھر کافر لکھا ہوا تھا۔ اگلے دن سید شعیب کے اسکول جا کر تحقیقات شروع کرتا ہے۔ وہ شعیب کے دوستوں سے پوچھتا ہے شعیب کیسا لڑکا تھا۔ دوست بتاتے ہیں کہ وہ پہلے بہت اچھا تھا، لیکن کچھ دنوں سے وہ عثمان کو گندی گالیاں دینے لگا تھا، اسے کافر کہتا تھا، اور حال ہی میں اس کا ایک نیا دوست بھی بنا تھا، اور یہی نیا دوست اس پورے خوفناک کہانی کا سب سے بڑا راز بننے والا ہوتا ہے۔ دوست یہ بھی بتاتے ہیں کہ شعیب نے اس نئے دوست کے بارے میں کبھی کسی کو کچھ نہیں بتایا۔ یہ سن کر سید کچھ حیران ہو گیا۔ اس کے بعد وہ شعیب کے ساتھ کلاس ٹیچر زینب سے ملتا ہے۔ زینب بتاتی ہے کہ شعیب ایک نہایت ذہین اور ہونہار لڑکا تھا، ہر چیز میں آگے رہتا تھا، اور اس کے والد اسی اسکول کے ٹرسٹی بھی تھے۔ اسی دوران اسکول کی چھٹیاں ہو جاتی ہیں۔ سید اپنی بیٹی نوری کو دیکھتا ہے اور اسے آواز دیتا ہے، لیکن نوری اسے مکمل طور پر نظر انداز کر دیتی ہے اور اپنے دوست سے کہتی ہے میں انہیں نہیں جانتی۔ رات کے وقت جب نوری موبائل استعمال کر رہی ہوتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ اسکول کے کسی بھی بچے نے فرینڈ ریکویسٹ قبول نہیں کی۔ اچانک اسے ایک نئی فرینڈ ریکویسٹ آتی ہے۔ نوری پروفائل فوٹو دیکھتی ہے اور اسے قبول کر لیتی ہے۔ اصل میں وہ ریکویسٹ خالد کی ہوتی ہے اور دونوں آپس میں بات چیت شروع کر دیتے ہیں۔ اس دوران نوری کو ایک بار پھر جیسی بدبو محسوس ہوتی ہے اور دیکھتی ہے کہ اقبال نے سامنے والے کمرے کا دروازہ کھلا رکھا ہے اور وہ وہاں سے یہ بدبو آ رہی ہے۔ یہ دیکھ کر نوری چونک جاتی ہے اور سوچنے لگتی ہے کہ سامنے والے کمرے میں ضرور کچھ نہ کچھ چھپایا ہوا ہے، ورنہ اقبال ہر روز وہاں کھانا لے کر کیوں جاتا۔ وہ یہ بات اپنی ماں گلنار کو بتاتی ہے، لیکن گلنار اس پر زیادہ توجہ نہیں دیتی۔ رات کا وقت ایان سو رہا ہوتا ہے تو اسے کسی کے چلنے کی آواز سنائی دیتی ہے اور اس آواز کا پیچھا کرتے ہوئے وہ اسی کمرے تک پہنچ جاتا ہے جہاں نوکر روزانہ کھانا لے کر آیا کرتا تھا۔ اچانک ایان دیکھتا ہے کہ اس کے سامنے ایک بچہ کا سایہ کھڑا ہے، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ ایان ڈرتا نہیں ہے بلکہ اسے اپنے سارے کینچے پھینک کر کہتا ہے کہ تم میرے ساتھ کھیلو گے، اور اسی لمحے سے ایان اس پراسرار سائے کے ساتھ ایک خطرناک رشتے میں بن جاتا ہے۔ ہر روز کی طرح وہ بچہ کھیلنے میں مصروف ہوتا ہے۔ دوسری طرف وہی لڑکا جسے پہلے پھول دکھائی دیا تھا اپنی ماں باپ کے ساتھ جھیل میں مچھلیاں پکڑ رہا ہے۔ اچانک دھند کے درمیان اسے کسی کے پکارنے کی آواز سنائی دیتی ہے۔ وہ بغیر کچھ سوچے سمجھے اپنی کشتی لے کر اس میں چلا جاتا ہے، لیکن اگلے ہی لمحے ایک خوفناک واقعہ پیش آتا ہے۔ چلتی ہوئی کشتی سے وہ بچہ اچانک غائب ہو جاتا ہے۔ کشتی میں صرف اس کے بال باقی رہ جاتے ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر وہاں موجود سب لوگ حیران اور خوف سے مبتلا ہو جاتے ہیں۔ آخر میں وہ بچہ چلتی کشتی سے کہاں غائب ہو گیا؟ کچھ ہی دیر بعد ہی ایس پی رضوان وہاں پہنچتا ہے۔ وہ بھی اس عجیب اور خوفناک واقعے کو دیکھ کر دنگ رہ جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ آخر بارہمولہ میں بچوں کو اغوا کون کر رہا ہے؟ اور اسے کہتا ہے کہ مجھے بھائی جان نے بھیجا ہے، اور وہ اس کے ہاتھ میں ایک پیکٹ تھما دیتا ہے۔ اس لمحے جنید کا پڑوسی زور زور سے دروازہ پیٹ کر اسے آواز لگاتا ہے۔ جنید کو فوری شک ہو جاتا ہے کہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور ہے۔ وہ گھبرا کر اپنا سامان جلانا شروع کر دیتا ہے اور پھر اچانک بندوق اٹھا کر فائرنگ کر دیتا ہے۔ گولی لگتے ہی اس کا پڑوسی وہی مارا جاتا ہے۔ اگلے ہی لمحے پولیس اس جگہ پر حملہ کر دیتی ہے۔ اصل میں وہ پڑوسی پولیس کا خبری تھا اور اس نے جنید اور اس کے ساتھیوں کی ساری خبر پولیس تک پہنچا دی تھی۔ فائرنگ کے دوران افضل مارا جاتا ہے، لیکن جنید موقع دیکھ کر وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ پولیس کمرے کی تلاشی لیتی ہے جہاں انہیں ایک آدھی جلی ہوئی پین ڈرائیو ملتی ہے۔ یہ پین ڈرائیو کسی بڑے راز کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ ادھر جنید بھاگ کر خالدہ پاس پہنچ جاتا ہے۔ ان کا لیڈر اسے خبردار کرتا ہے کہ اب پولیس پوری طرح فنا ہو چکی ہے۔ وہ خاص طور پر ڈی ایس پی رضوان سے بچنے کو کہتا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ نوری خالد سے بات کرتی ہی رہتی ہے۔ خالدہ اسے اکیلے میں ملنے کے لیے بلاتا ہے اور نوری اس کی بات مان لیتی ہے۔ اس دوران نوری کو ایک بار پھر وہی کتے جیسی عجیب بدبو محسوس ہوتی ہے اور وہ آہستہ آہستہ کمرے کی طرف بڑھتی ہے۔ اندر داخل ہوتے ہی اسے لکڑی کا ایک لکڑ ملتا ہے جس پر کتے کی رائل لگی ہوتی ہے۔ یہ منظر نوری کو مزید خوف میں مبتلا کر دیتا ہے، اور اگلے سین میں ہم گلنار کو دیکھتے ہیں جو لیپ ٹاپ پر کچھ کام کر رہی ہوتی ہے۔ اچانک الماری سے کسی چیز کے گرنے کی آواز آتی ہے جس سے ہی وہ الماری کھولتی ہے۔ جب وہ غور سے دیکھتی ہے تو وہ ایک پتھر کی شیشی ہوتی ہے۔ اس لمحے گلنار کی نظر پیچھے کھڑی نوری پر پڑتی ہے جسے اچانک شدید پینک اٹیک آ چکا ہوتا ہے۔ گلنار فوری نوری کو بستر پر لٹا دیتی ہے اور سید سے انجیکشن لگا کر پرسکون کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ کچھ دیر بعد نوری کی حالت سنبھل جاتی ہے۔ اس کے بعد
بعد سید یہ جاننے جاتا ہے کہ آخر نوری کو پینک اٹیک کس چیز کی وجہ سے آیا تھا۔ تبھی اسے وہی لکڑی کا ٹکڑا ملتا ہے جس پر کتے کی دال لگی ہوتی ہے۔ جب سید اسے اٹھا کر سونگتا ہے تو اسے فوری سمجھ جاتا ہے کہ یہی وہ چیز تھی جس کی وجہ سے نوری کی حالت خراب ہوئی۔ اگلے دن سید اس آتی جلی ہوئی پن ڈرائیو کی فائلز چیک کرتا ہے اور ایک آڈیو ریکارڈنگ سنتا ہے جس میں جنید اور اس کے لیڈر کی بات چیت ریکارڈ ہوتی ہے۔ اس آڈیو میں لیڈر جنید کو ایک خفیہ کوڈ بتاتا ہے۔ جب سید اس کوڈ کو حل کرتا ہے تو اس پر ایک خوفناک حقیقت کھلتی ہے۔ وہ کوڈ دراصل اسی اسکول کی طرف اشارہ کر رہا ہوتا ہے جہاں سے بچے پراسرار طریقے سے غائب ہو رہے ہیں۔ یہ جان کر سید گہری سوچ میں پڑ جاتا ہے اور اس کے چہرے پر تفتیش صاف نظر آنے لگتی ہے۔ دوسری طرف جب نوری خالد سے مل کر گھر واپس آتی ہے تو وہ کچھ پریشان اور گھبرائی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ وہ کسی سے بات کیے بغیر سیدھا اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے اور خالد کو میسج کر کے کہتی ہے کہ ہم